بسم الله الرحمن الرحيم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. آج کا ہمارا جو عنوان تھا وراثت کی تقسیم، اہمیت، ضرورت اور اس میں ہونے طریقہ کار اور اس میدان میں ہونے والی غلطیاں. میں نے آپ کے سامنے اہمیت اور ضرورت اور طریقہ کار کے حوالے سے بنیادی کچھ باتیں رکھ لی. اب آپ کے سامنے اس میں ہونے والی وہ غلطیاں جو عام طور پر ہمارے اور آپ کے سماج میں رائج ہیں گناتا ہوں. دیکھیے، ایک چیز یاد رکھیے، کسی کام کے کرنے کا ایک طے شدہ طریقہ پیٹرن ہو، آپ وہ سیکھ لیں، غلطی نہیں کریں گے. وہ سیکھے بغیر کام کریں گے، آپ غلطیاں کریں گے، کتنی غلطیاں کریں گے اس کا کوئی کاؤنٹ نہیں ہو سکتا. یعنی آپ کو میں بتا نہیں سکتا کہ اتنی ہی قسم کی غلطیاں ہوتی ہیں، اتنی ہی قسم کی غلطیاں نہیں، غلطیاں کسی بھی قسم کی ہو سکتی ہیں، کتنی بھی ہو سکتی ہیں. میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں گا، غلطیوں سے اگر آپ بچنا چاہتے ہیں یا تو علم سیکھیں یا علماء سے رابطہ کر کے اپنا مسئلہ حل کروا لیں، بإذن اللہ آپ وراثت کی تقسیم میں غلطیوں سے پاک رہیں گے. لیکن اگر آپ نے ایسا نہیں کیا تو غلطیاں کریں گے، اور کتنی غلطیاں کریں گے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے. آج کی اس ملاقات میں میں آپ کے سامنے ایسے 10 مسائل یا 10 غلطیاں ذکر کرنا چاہتا ہوں جو کامن ہیں، عام طور پر دیکھنے کو ملتی ہیں. کوئی یہ غلطی کرتا ہے، کوئی وہ غلطی کرتا ہے، لیکن ہمارے سماج میں عام طور پر یہ 10 معاملات آپ کو بہت زیادہ نظر آئیں گے. کیا غلطیاں ہیں؟ سب سے پہلی غلطی جو ہمارے سماج میں ہے اور بڑی غلطی ہے وہ یہ کہ لوگ اسلامی شریعت کے تقسیم وراثت کے طریقے کے مطابق وراثت تقسیم نہیں کرنا چاہتے. یہی سب سے بڑی غلطی ہے. سب سے بڑی اور بنیادی غلطی یہی ہے کہ تقسیم وراثت کا جو شرعی طریقہ ہے اس طریقے کو اپنانا نہیں چاہتے ہیں. کیوں ایسا کرتے ہیں؟ الگ الگ وجوہات ہیں، میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا. سب سے پہلی بات آپ یہ جان لیں، اگر آپ اللہ تعالیٰ کی اس تقسیم سے راضی نہیں، اس کا انکار کرتے ہیں تو پھر یہ کفر کا درجہ ہے. اللہ حفاظت فرمائے. اللہ کی تقسیم کو آپ نکارتے ہیں کہ نہیں، ہمیں اللہ کی یہ شرط منظور نہیں، یہ تقسیم منظور نہیں، انکار اگر آپ کرتے ہیں تو اللہ کے احکام کا انکار کرنا کفر کا درجہ اللہ کے بندوں. اور اگر آپ انکار نہیں کر رہے ہیں لیکن اپنے فائدے اور نقصان کی بنیاد پر آپ اپنے اپنے طریقے پر تقسیم کرنا چاہتے ہیں تو پھر آپ یہ بات جان لیجئے، شریعت مطہرہ کے احکام کی خلاف ورزی ہے، گناہ ہے آپ پر، یہ گناہ ہے آپ پر. کیسے ہمارے پاس ہوتی ہے؟ دیکھیے، پہلا طریقہ لوگ جو غلطی کرتے ہیں، اب بہت سارے لوگوں کو معلوم ہے شریعت مطہرہ کے مطابق کم ملے گا، ہندوستان کے قانون یا کسی اور ملک کے قانون کے مطابق حصہ زیادہ ملے گا. لوگ کہتے ہیں نہیں نہیں، مجھے شریعت نے، میں قانون کوٹ جاؤں گا، میں کورٹ میں جاؤں گا اپنا فیصلہ لے. آپ کو معلوم ہے ہندوستان کے قانون میں ایک بات ہے کہ دادا کی وراثت میں بچوں سے زیادہ پوتوں کو پاور ہے، حق زیادہ ملتا ہے، یا یوں سمجھیے ان کو با اختیار مانا جاتا ہے. اب یہاں پوتوں کو کم مل رہا ہے یا نہیں مل رہا ہے تو یہ لوگ کہتے ہیں ہم شریعت مطہرہ کے مطابق نہیں، ہم کورٹ کے فیصلے کے مطابق جائیں گے. آپ یہ بات یاد رکھیں، اگر یہ شریعت کے احکام کے انکار کے درجے میں ہو تو یہ کفر کا کام ہے. چند پیسوں کے لیے کفر کرنا، اس سے بڑی آفت اور کیا ہو سکتی ہے؟ اور اگر آپ مانتے ہیں لیکن صرف فائدے کی خاطر وہاں جا رہے ہیں تو پھر اسلامی شریعت کی نظر میں حرام اور ناجائز کام آپ کر رہے ہیں. اللہ نے فرمایا اَفَحُکْمَ الْجَاهِلِيَّتِ يَبْغُونَ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُکْمًا لِقَوْمِ يُقِنُونَ. اللہ نے فرمایا کیا یہ لوگ جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے سے زیادہ بہتر یقین کرنے والوں کے لیے کس کا فیصلہ ہو سکتا ہے؟ ایک تو اس لیے نہیں کرتے بہت سارے لوگ کہ ان کو یہاں کے مقابلے میں وہاں فائدہ نظر آتا ہے، اور دوسرے جہالت اور لا علمی کی وجہ سے لوگ کیا کرتے ہیں، بہت سارے لوگوں کو شاید یہ معلوم نہیں یا توجہ نہیں ہے، وہ اپنے طور پہ مان لیتے ہیں بھائی پنچایت میں جائیں گے، پنچایت کا جو صدر ہے وہ فیصلہ کرے گا، وہی ہمارا فیصلہ.
مسجد کمیٹی کے صدر صاحب جو فیصلہ کریں گے وہی فیصلہ، خاندان کے فلاں صاحب بڑے ہیں وہ جو فیصلہ کریں گے وہی فیصلہ، اور وہ صاحب کیا کرتے ہیں؟ سچائی اگر بتاؤں تو دو تین قسم کے ہیں، کچھ وہ ہیں جو دیکھتے ہیں کہ کون آدمی کتنا طاقتور ہے، اس کو زیادہ اس کو کم دے کر اسے چھوٹے کو کہتے ہیں دیکھ تجھے کچھ نہیں مل رہا تھا میں کچھ تو دلا رہا ہوں، من مانا فیصلہ من چاہا فیصلہ آدمی کرتا ہے، جائز نہیں ہے کوئی کسی آدمی کے لیے جائز نہیں کہ اللہ نے جس معاملے میں فیصلہ کر دیا ہو اس میں اللہ کے فیصلے کو نافذ نہ کر کے اپنے فیصلے لا کے دے، کسی متولی کسی امام یا خاندان کے بڑے یا کسی بھی آدمی کے لیے جائز نہیں، پنچایت انچایت کے ذمہ دار کے لیے کہ وہ اپنی طرف سے فیصلے کرے، ہاں اگر یہ وارثین خود آپس میں راضی بخوشی طے کر لیتے ہیں کہ بھائی والد نے دکان چھوڑا ہے مکان چھوڑا ہے دکان تم رکھ لو مکان میں رکھ لیتا ہوں، دونوں میں سے کسی کو کوئی اعتراض نہیں، اس کو کہتے ہیں صلح، آپس میں وہ صلح کر لے رہے راضی برضا ایک دوسرے کو بانٹ لے رہے، یعنی جس کا حق تھا وہ اپنے حق سے دستبردار ہو رہا ہے دوسرا وہ حق لے لے رہا ہے، یہ جائز، لیکن کسی کے پاس من مانا فیصلہ کرنا پھر زبردستی منوانا یہ اسلامی شریعت کی نظر میں غلط ہے بھائیوں، پہلی غلطی یہی ہوتی ہے، اور یہ بات میں آپ کے سامنے کہوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی بات کہی وہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے، اللہ کے نبی نے فرمایا تم لوگ آپس میں جھگڑتے ہو اور جھگڑنے کے بعد اپنے فیصلے لے کر میرے پاس آتے ہو، لعل بعضکم الحن بحجته من بعض، ہو سکتا ہے کہ تم میں سے ایک آدمی بات کرنے کا اس کا لہجہ اس کے پاس اتنا پاور ہے کہ وہ اپنی بات زیادہ اچھے انداز سے رکھتا ہو، فاقضی لہو بنحو مما یبدو لی، مجھے جو سمجھ میں آتا ہے تمہاری گفتگو سے اس کے مطابق میں فیصلہ دے دیتا ہوں، یہاں تک کی بات تو بات ہے لیکن جو بات اللہ کے نبی نے کہی وہ اس کے بعد سنو، اللہ کے نبی نے کہا فمن قضیت لہ بحق اخی، اگر میں نے کسی بھائی کا حق لے کر دوسرے بھائی کو غلطی سے دے دیا، غلطی کس معنی میں تمہاری بات سے جو سمجھ میں آیا اس کے مطابق میں نے کہہ دیا جبکہ حقیقت ویسی نہیں ہے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا میں نبی ہو کر فیصلہ کر رہا ہوں تب بھی یہ حق اس کا نہیں ہوتا جس کے حق میں فیصلہ دے رہا ہوں، یعنی اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں میں فیصلہ کر رہا ہوں اور میرے فیصلے میں اس لیے کہ تم نے اپنے مسئلے کو بڑے جاندار زوردار انداز میں رکھا دوسرا بیچارہ اپنے مسئلے کو صحیح ڈھنگ سے رکھ نہیں سکا، آپ جانتے ہیں کہ اس میں آپ کا حق نہیں بنتا تھا لیکن صرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کورٹ نے میرے حق میں فیصلہ دیا پنچایت نے میرے حق میں فیصلہ دیا، اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں میں بھی اگر یہ فیصلہ کر دیتا ہوں یاد رکھو کہ میں تمہارے حق میں فیصلہ نہیں دے رہا ہوں جہنم کی آگ کا ایک ٹکڑا تمہارے حوالے کر رہا ہوں، یہ مسئلہ یاد رکھنا چاہیے کہ شریعت مطہرہ کے طے کردہ طریقے کے مطابق آدمی فیصلہ لے، اس میں سب سے پہلی غلطی جو ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے کو منظور نہ کر کے کبھی کورٹ کبھی پنچایت کبھی خاندان کے کسی آدمی کبھی مسجد کے متولی یا کبھی کسی بستی کے کوئی پولیٹیشن یا کوئی ذمہ دار کسی مالدار کے پاس جا کے فیصلے لینا، اور وہ فیصلہ کرنے والے اپنے منمانے فیصلے کریں شریعت مطہرہ کے مطابق فیصلے نہ کریں، یہ پہلی غلطی ہے جو ہمارے اور آپ کے سماج میں دیکھنے کو ملتی ہے، دوسری بڑی غلطی جو تقسیم میراث کے سلسلے میں ملتی ہے وہ یہ کہ بہت سارے لوگ ان حقوق کو بھول جاتے ہیں، تجہیز و تکفین کا مسئلہ، قرض کی ادائیگی کا مسئلہ، وصیت کے نافذ کرنے کا مسئلہ، یہ ساری چیزیں بھول کر سیدھے سیدھے پیسہ بانٹ لینا چاہتے ہیں، اسلامی شریعت کی نظر میں یہ غلط، یہ ہونے والی بہت بڑی غلطی ہے، آپ کا حق ان تینوں حقوق کے بعد جو پیسہ بچتا ہے اس میں پھر آپ کا حصہ ہوگا، بیٹی کو میں نے کہا نا کہ آدھا حصہ ملتا اگر اکلوتی بیٹی ہو وہ کب ہے، تجہیز و تکفین کے اخراجات ادا ہو جائیں گے، باپ کا قرض ادا کر دیا جائے گا اور اس کے بعد وصیت ہے تو وصیت بھی نافذ کر دی جائے گی، اس کے بعد جو بچے گا اس میں کیا آدھے حصے کی بات ہے، یہ غلط فہمی بہت سارے لوگ پالتے ہیں کہ جو چھوڑا ہے سب ہمارا ہے، ایسا نہیں، یہ تین چیزیں پہلے ادا ہوگی اس کے بعد جا کر پھر آپ کے اندر تقسیم ہونا چاہیے، دوسری بڑی غلطی جو لوگ کرتے ہیں وہ یہ کہ تقسیم کرتے ہوئے ان حقوق کا جو طریقے سے جڑے ہوئے ہیں مال کے حقوق جو انتقال کرنے والے کے مال سے جڑے ہوئے ہیں ان کو ادا کیے بغیر تقسیم میراث کی طرف آ جاتے ہیں، دوسری بڑی غلطی، تیسری غلطی جس کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں، دیکھیے ایک بہت بڑی غلط فہمی بعض اولاد کو ہوتی ہے اور وہ یہ ہے کہ ماں باپ ہیں تو ضروری ہے کہ ہمارے لیے وراثت چھوڑ کے جائیں،
ترکہ چھوڑ کر جائے. دیکھیے دو چیزیں. پہلی بات, اسلامی شریعت یہ حکم دیتی ہے, وہی بات جو میں نے حدیث پڑھ کر آپ کو سنائی, انک انت ذر ورثتک اغنیا خیر لهم من ان ترکهم عالتا يتکففون الناس, اتنا چھوڑ کر جاؤ کہ تمہاری اولاد بے نیاز ہو جائے, یہ ہونا چاہیے. آپ چھوڑ کر جائیں یہ اچھا ہے. اور دوسری بات یہ بھی یاد رکھیں, انتقال سے عین پہلے پوری جائیداد مسجد کو دے دینا, پوری جائیداد مدرسے کو دے دینا تاکہ اولاد کو کچھ نہ ملے, اس نیت سے دینا. یہ نہیں کہ ثواب کہیے, ثواب سے زیادہ کئی لوگوں کی نیت میری اولاد کو کچھ نہیں ملنا چاہیے, اس کو کہتے ہیں الاقرار بالورثہ, اور وارثین کو نقصان پہنچنا اسلام نے اس بات سے بھی منع کیا. لیکن اگر کوئی والدین ایسے جنہوں نے محنت کی لیکن وہ مرے تو اپنے پیچھے طریقہ چھوڑ کر نہیں گئے, تو اولاد اگر یہ سمجھتی ہے کہ والدین نے ہم پر ظلم کیا ہے تو یہ ایسا سمجھنا غلط ہے. والدین پہ فرض نہیں ہے کہ وہ آپ کے لیے اپنے پیچھے وراثت چھوڑ کر جائیں. ہمارے سماج میں وراثت سے متعلق یہ بھی بہت بڑی غلطی ہے کہ کئی اولاد یہ کہتے ہیں زندگی میں نہ خوشحالی دی نہ مرنے کے بعد کو چھوڑ کر گئے. انتقال کے بعد والدین کو برا بھلا کہنے والی ناخلف اولاد بھی موجود ہے. ایسے لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ماں باپ پہ کوئی فرض نہیں ہے کہ وہ آپ کے لیے طریقہ چھوڑ کر جائیں. ان کے پر فرض تھا, وہ آپ کی تربیت کرتے اور آپ کو کھلاتے پلاتے, جو آپ کا فرض تھا وہ ان کے اوپر فرض تھا, لیکن آپ کے پاس اپنے جانے کے بعد آپ کے پیچھے ترکہ چھوڑ کر جائیں اپنے پیچھے, یہ ان پہ کوئی فرض نہیں تھا. اگر آپ میں سے کسی کو یہ غلط فہمی ہے تو اس غلط فہمی کو بھی دیکھ لیں, دور کر لیں. اس بنیاد پر کہ ماں باپ نے کوئی طریقہ نہیں چھوڑا, ان کے پیٹ پیچھے ان کے جانے کے بعد برا بھلا کہنا یا ان کو گالی گلوچ کرنا یا ان کے حق میں دعائے خیر نہ کرنا, یہ غلط ہے. چوتھی غلطی جو اس سلسلے میں ہمارے اور آپ کے سماج میں ہے وہ بڑی اہم ہے اللہ کے بندوں, وہ غلطی ہے لڑکیوں کو وراثت سے محروم کر دینا یا وراثت ان کو دینے میں ڈنڈی مارنا. دونوں قسم کی غلطیاں ہوتی ہیں. سبحان اللہ, قرآن مجید کا یہ اعجاز دیکھو, اللہ تبارک و تعالی نے تقسیم وراثت کی جو آیتیں نازل کی, تین آیتیں, آیت نمبر 111, 112 اور 176, یہ تینوں آیتیں اللہ نے سورہ نساء میں رکھی ہیں. سبحان اللہ, اور نساء کے معنی عورتیں ہوتا ہے. سورہ نساء, اللہ نے سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ نے وراثت کی آیتیں نازل کی اور عورتوں کے حقوق بھی متعین فرمائے. لیکن ہمارے سماج میں یہ بڑی غلطی ہے, عورتوں کو وراثت نہیں دی جاتی. وہ جو ہندوؤں کے ساتھ رہتے رہتے لوگ یہ مان لیتے ہیں شادی میں جہیز دیا ہے نا, شادی میں اتنا خرچہ آیا ہے نا, باپ کی ذمہ داری تھی بیٹی کی شادی کرنا, باپ نے کی, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ اپنے جائیداد کا حصہ لے کر نکل گئی. طریقہ وہ ہے جو باپ مرتے وقت چھوڑے اس میں سے اسے حصہ ملنا چاہیے. مان لے اگر کسی بیٹے کو پڑھایا لکھایا, بیٹی کی شادی کا تو حساب کرتا ہے, بیٹے کی شادی کا اپنی بھی شادی کا حساب نہیں کرتا لڑکا. بڑا ظلم ہے ہمارے سماج میں عورتوں کے معاملے میں, بیٹیوں کو جائیداد نہیں دی جاتی. اور کئی تو ایسے ہیں وہ ماشاءاللہ دیندار ہیں اور اتنے دیندار ہیں کہتے ہیں نہیں نہیں ہم اپنی بہنوں کو ضرور دیں گے, لیکن کیا دیں گے, اپنی خوشی سے ہم 50-50 ہزار روپیہ دے دیں گے اور خود جو ہے 10-10-20-20 لاکھ روپیہ کے وارث بنیں گے. حرام ہے آپ کے لیے یہ جائیداد لینا اگر آپ بہن کا حق نہیں دیتے, اگر آپ عورتوں کا حق نہیں دیتے, جائز نہیں ہے آپ کے لیے. اسلامی شریعت نے ہر حقدار کا حق دیا ہے, اس میں کمی بیشی کر کے آپ لیتے ہیں, جائز نہیں آپ کے لیے. اللہ کے بندو, ہمارے سماج میں ہونے والی غلطیوں میں سے ایک بڑی غلطی یہ ہے کہ بیٹیوں کو محروم کر دیا جاتا ہے, یا بیٹیوں کو جتنا حق ملنا ہے اتنا نہیں دیا جاتا. بہت سارے لوگ فیصلہ کرنے کی ذمہ داری لیتے ہیں اور فیصلہ کرنے والے ایسے غلط فیصلے کرتے ہیں, 1000 روپے, 50000 روپے, 1 لاکھ روپیہ, 2 لاکھ روپیہ بیٹیوں کو دے دیا. کہا ہم نے بھی دیا ہے نا بیٹیوں کو, بھی بیٹیوں کو بھی ہم نے بھی دیا ہے نا. نہیں, ایسے نہیں. معلوم کرو اللہ نے کیا حق رکھا. جو حق اللہ نے رکھا, جو حق اللہ کے رسول نے طے کیا, وہی حق ان کو ملنا چاہیے. اور یہی مسئلہ کئی لوگ بڑے بھائی بن کر چھوٹے بھائیوں پہ ظلم ڈھاتے ہیں, بڑے بھائی بن کر چھوٹے بھائی کو اس کا اپنا حق نہیں دیتے ہیں. لوگ یہ سمجھتے ہیں ہم احسان کر رہے ہیں. یاد رکھو, آپ دے رہے تو حق دے رہے ہیں, کسی پہ احسان نہیں کر رہے ہیں آپ. یہ تقسیم وراثت میں بیٹیوں کو, بہنوں کو اگر آپ وراثت دے رہے, اگر آپ اپنے چھوٹے بھائی کو اس کا حق دے رہے, حق دے رہے, کسی پہ احسان نہیں کر رہے ہیں آپ. خاندانوں میں یہ بڑا دیکھا گیا ہے کہ دیتے بھی ہیں کم دیتے ہیں, ڈنڈی مار کے دیتے ہیں اور دینے کے بعد احسان بھی جتلاتے ہیں, گویا میں احسان کر رہا ہوں. نہیں,
باپ کے انتقال کے ساتھ آپ جیسے حقدار ہوئے برابر کے وہ حقدار ہوئے، حقداری میں حقدار ہونے میں آپ کی طرح وہ بھی شریک ہوئے، ہاں ان کا حق کتنا بنتا ہے یہ شریعت مطہرہ نے طے کر کے رکھا ہے۔ ہمارے سماج میں ہونے والی غلطیوں میں سے ایک حق یہ بھی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں سنن ابن ماجہ کی ایک روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ اللہم انی احرج حق الضعیفین الیتیم والمرأة، اے اللہ تعالیٰ دو کمزوروں کا حق مارے جانے کے مسئلے کی شکایت میں تیرے پاس کرتا ہوں، احرج حق الضعیفین، اے اللہ تعالیٰ یہ دونوں حرج میں پڑتے ہیں، ان کے حرج میں پڑنے کی شکایت میں تیرے پاس کرتا ہوں۔ لوگ یتیم کا حق مار جاتے ہیں، لوگ عورت کا حق مار جاتے ہیں، اور ان دونوں کے حرج میں پڑنے کی شکایت میں تیرے پاس کر رہا ہوں۔ سبحان اللہ، آپ یوں سمجھو ڈنڈی مار رہے ہو تو اللہ کے نبی کی شکایت میں آپ شامل ہو رہے ہو۔ اسلامی شریعت کی نظر میں عورت کا حق مارنا بہت بڑا جرم ہے، اور ہمارے سماج میں ہونے والی غلطیوں میں سے ایک بہت بڑی غلطی ہے۔ پانچویں غلطی اور بڑی اہم غلطی ہے اللہ کے بندو، ہمارے سماج میں ہوتی ہے، انتقال کرنے کے بعد وراثت فوراً تقسیم نہیں کرتے ہیں، وراثت کے تقسیم کرنے میں بہت تاخیر کرتے ہیں۔ دیکھو یہ مسئلہ یاد رکھو، جیسے انتقال کرنے والا انتقال کر گیا وہ مال وارثین کا حق ہو گیا، اب وارث کو اس کا اپنا حق مل جانا چاہیے، وارث کو اس کا اپنا حق مل جانا چاہیے، تاخیر نہیں کرنی چاہیے۔ تاخیر کی وجہ سے کئی قسم کے مفاسد جنم لیتے، ایک تو یہ ہوتا ہے کہ تاخیر کی وجہ سے باپ دادا کی جائیداد، پر دادا کی جائیداد پوتوں میں بھی تقسیم نہیں ہوئی، اب پوتے تقسیم کرنے کے لیے بیٹھتے ہیں، اتنے جھگڑے، اتنی لڑائیاں، ہر آدمی اپنی اپنی حقداری کے لیے لڑتا ہے، حالانکہ اس مرحلے میں بھی اگر کسی عالم دین کے پاس آ جائیں تب بھی مسئلہ آسانی سے حل ہو جائے گا، لیکن شریعت مطہرہ کی تعلیم یہ ہے کہ آپ وارث جو حقدار ہوا ہے اسے اس کا فوری طور پر دینے کی کوشش کریں، جانا چاہیے، حق دینے میں دیر نہیں کرنی چاہیے، آپ کو اس کا حق دینے میں دیر نہیں کرنی چاہیے۔ اور دوسرا بڑا نقصان یہ ہوتا ہے، کئی بار ہم نے دیکھا ہے باپ کا انتقال ہوتا ہے، چار یا چھ بیٹے، دو بیٹے ماشاءاللہ خوشحال ہیں، باقی دو بیٹے بڑے تنگ دست ہیں۔ اب تنگ دست لوگوں کو فوری چاہیے، بڑے بھائی یا جو خوشحال ہیں وہ تقسیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، اب یہ ان کے پاس آ رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں، شریعت مطہرہ کے مطابق یہ ظلم ہے جو آپ ان پہ کر رہے ہیں، جائز نہیں ہے آپ کے لیے کہ آپ تاخیر، وہ حقدار ہے، حقدار اپنا حق مانگے تو اسے ملنا چاہیے۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ یہ کہیں ابھی آج انتقال ہوا ہے، دو چار دن تھوڑا سا غم ہے، باپ مرا نہیں ادھر بانٹ لیے، کوئی غلط نہیں، تین دن کے اندر غم ہے، تین دن کے بعد چوتھے دن آپ بانٹ لیں تو کوئی غلط نہیں، تین دن کے بعد اگر آپ وراثت تقسیم کر لیتے ہیں، اللہ کے نبی نے کہا نا کہ کسی کے انتقال کے بعد تین دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں، اگر تین دن کے بعد بانٹ لیتے ہیں کوئی حرج نہیں، آپ کم سے کم یہ کریں، میری بات آپ سنیں، کم سے کم اتنا کریں کہ پوری طرح بانٹ نہ بھی دیں، کم سے کم حساب و کتاب کر کے لکھ، تیرا اتنا، تیرا اتنا حق، تیرا اتنا حق، تیرا اتنا حق، اور یہ حق کب دے دیا جائے گا؟ جیسے ہی مثال کے طور پر عمارت بیچ دی جائے گی، بیچنے رکھ دی جائے اگر عمارت ہے، یا آپ ہی میں سے کوئی، میں تجھے اتنے دنوں میں دے دوں گا، جو ہو سکتا ہے دے دیں رضا مندی کے ساتھ۔ لیکن اگر مان لے ایک بھائی کہہ رہا ہے یہ گھر میں رکھ لوں گا، 25 لاکھ تجھے میں دے دوں گا، کب دوں گا؟ دوں گا نہیں چلے گا، یہ مسئلہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ آپ یا تو اس سے وقت لیں، جو وہ راضی ہو کے وقت دے اس میں دیں، اور اس وقت میں نہیں دے سکتے گھر بیچ کر آپ اس کا حق ادا کریں۔ انتقال کر جانے کے بعد وراثت میں تاخیر کرنا کئی وارثین پہ ظلم ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کئی قسم کے جھگڑے اور فساد کو جنم دینے کا بہت بڑا سبب ہے۔ اس لیے وراثت کی تقسیم میں تاخیر مت کریں، وراثت کی تقسیم میں دیر مت کریں، اور یہ نہ سوچیں کہ باپ کے انتقال کے فوری بعد بانٹ لینا کوئی حرج ہے، کوئی حرج نہیں، آپ جوائنٹ فیملی میں رہیے کوئی حرج نہیں، لیکن تقسیم تو پہلے کر لیں، انتقال ہو گیا ایک ہی گھر میں رہ رہے رہیے لیکن بانٹ لیجئے کہ بھائی آگے چل کر اس حساب سے یہ چیز بٹے گی، ابھی طے ہے یہ حساب، تاکہ کل کے دن جھگڑے کی نوبت نہ آئے، بات تب کے تب مسئلہ حل کر لیں، یہ ضروری ہے۔ تو یہ پانچویں بڑی غلطی ہے جو ہمارے سماج میں رائج ہے کہ لوگ ترکے کی تقسیم میں بڑی تاخیر کرتے ہیں۔ چھٹی غلطی جس کا ذکر ہو چکا لیکن میں خصوصی طور پہ یہ ذکر کرنا چاہوں گا، اپنے وارثین کے حق میں ول بنانا یا اپنے وارثین کے حق میں وصیت کر کے جانا، خاص طور پر کسی ایک بیٹے کے حق میں وصیت کر کے جانا۔
میرے بڑے بیٹے کو یہ گھر دے دیا جائے، باقی جو ہے وہ بانٹ لو، نہیں یہ وصیت نہیں چلے گی۔ دیکھیے ایک مسئلہ سمجھیے، میرے بڑے بیٹے کی یا میری بڑی بیٹی کے یا میرے چھوٹے بیٹے کی چھوٹی بیٹی کی اولاد زیادہ، اس لیے یہ اس کو دے دیا جائے باقی بانٹ لے، اس قسم کی تقسیم نہیں ہو سکتی۔ وارثین کے حق میں آپ وصیت نہیں کر سکتے، وارثین کے حق میں آپ وصیت نہیں کر سکتے۔ زندگی میں آپ دینا چاہیں تو سب کے ساتھ انصاف کے ساتھ سب کو دے دیں، یا کم سے کم بقیہ بھائی بہنوں کو بٹھا کر کہ دیکھو تمہارے مقابلے میں ضرورت مند زیادہ ہے، میں ان کو دے رہا ہوں، ان کو دے رہی ہوں، تو اسے جانبداری طرفداری پہ نہیں سمجھو گے، تو میں اگر وہ راضی ہو جاتے ہیں آپ ان کو دے سکتے، ورنہ اولاد کے درمیان زندگی میں انصاف کیجئے اور انتقال کے بعد وراثت برابر تقسیم ہونے دیجئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے جو کسی کو مالدار کسی کو فقیر بناتا ہے، کسی ایک بیٹے کے حق میں وصیت، دوسرے کے حق میں جو ہے کہنا وراثت میں تقسیم ہوگی، یہ اسلامی شریعت کی نظر میں جائز نہیں۔ تو وارثین کے حق میں وصیت کرنے والی غلطی نہ کریں۔ ساتویں غلطی جو ہوتی ہے وہ پوتے کی وراثت کے سلسلے میں، جس کا تذکرہ میں نے اوپر کیا آپ کے سامنے، آپ یہ بات یاد رکھیں، بہت سارے لوگ اس وقت، آپ کو میں بتاؤں، ہندوستان میں آج سے 20-25 سال پہلے بہت سارے مفکرین نے یہ بات اٹھائی، یہ تو سراسر ظلم ہے، ایک تو وہ باپ کے سائے سے محروم ہوئے، دوسرے دادا کی جائیداد سے بھی محروم ہو گئے، بقیہ بچے باپ کا سایہ بھی ان کے سر پہ اور باپ کی جائیداد بھی ان کو پہنچ رہی، یہ تقسیم شریعت کے مطابق نہیں ہو سکتی۔ دماغ سے اپنی سمجھ سے، مفکرین کی ایک جماعت نے یہ سلسلہ چلایا، پوتے کی وراثت کا ایک مسئلہ چلایا، 20 سال پہلے ایک بڑا اہم مسئلہ تھا جس پہ مقالے لکھے گئے، سب کچھ لکھے گئے۔ یہ مسئلہ یاد رکھیں، صحیح مسئلہ اس میں یہی ہے کہ بیٹوں کے ہوتے ہوئے پوتے وارث نہیں ہوتے۔ اگر آپ کو اپنے پوتوں کو محروم ہونے سے بچانا ہے، پوتوں کے حق میں وصیت کر دیجیے، آپ بیٹوں کو وراثت میں مل جائے گا، پوتوں کو وصیت میں مل جائے گا۔ یہ طریقہ یاد رکھیں، اگر اپنے پوتوں کو وراثت دینے کی بات کریں گے تو یہ اللہ تعالیٰ کی شریعت کے حکم کی خلاف ورزی ہوگی۔ آٹھویں غلطی بعض لوگ کرتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں، ہم نے ہماری بچیوں کو بچوں کے برابر ہمیشہ پالا ہے، اس لیے وراثت میں بھی لڑکے اور لڑکی دونوں کو برابر برابر دیں گے۔ دیکھو ایک مسئلہ یاد رکھو، اگر آپ زندگی میں ان کو بانٹ رہے ہیں، زندگی میں تقسیم کر رہے ہیں، اس کی حیثیت ہدیے یا عطیے کی تحفے کی ہوتی ہے، اور تحفے میں اہل علم کے پاس دو قول ہیں، ایک قول یہ ہے کہ لڑکے اور لڑکی کو برابر برابر دینا چاہیے، 100 اس کے تو 100 اس کے، 1 لاکھ اس کے تو 1 لاکھ اس کے، اور وہی بات اہل علم کے پاس ہے کہ نہیں، عطیے میں بھی آپ 1 اور 2 کا حساب رکھ سکتے ہیں کہ 50 اگر لڑکی کو دے رہے ہیں تو 100 لڑکے کو دے سکتے ہیں، دونوں قول اہل علم کے ہیں۔ لیکن زندگی میں آپ دے رہے ہیں برابر کرنا چاہیں، اس قول کے مطابق جس میں ہدیے میں برابری ہونی چاہیے وہاں آپ برابر دے سکتے، لیکن طریقے میں اگر آپ کہہ رہے ہیں وراثت میں برابر حصہ نہیں بٹے گا، لڑکی کا حصہ لڑکے کے مقابلے میں آدھا رہے گا۔ وقت اجازت نہیں دیتا، ورنہ اس مسئلے پہ تفصیل سے بات ہو سکتی تھی۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں یہ لڑکی پہ ظلم ہے، نہیں یہ ظلم نہیں، اللہ کے بندو یہ ظلم نہیں، لڑکی کو اللہ نے نصف حصہ دیا، کوئی ذمہ داری نہیں ڈالی، لیکن لڑکے کو اللہ نے ڈبل دیا لیکن اس میں ذمہ داریاں ڈالی، بڑی تفصیل ہے اس کے اندر، اگر آپ دیکھیں گے شریعت مطہرہ کے مطابق وہ آدھا لے کر بھی لڑکی فائدے میں ہے، یہ ڈبل لے کر بھی فائدے میں نہیں نقصان میں ہے اللہ کے بندو۔ تو میں یہ بات آپ کو بتا رہا ہوں، برابری کی بات کرنا وراثت میں یہ ایک اور غلطی ہے جو بعض گھرانوں کے اندر کی جاتی ہے، یہ مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ نویں غلطی اور بڑی اہم غلطی، اور اس کے لیے مجھے آپ کی ذرا زیادہ توجہ چاہیے، ہمارے سماج میں جوائنٹ فیملی کا ایک رواج ہے۔ اب جوائنٹ فیملی میں ہوتا یہ ہے کہ باپ کا کاروبار ہوتا ہے اور باپ کے کاروبار میں بڑا بیٹا ساتھ میں جڑ جاتا ہے، کبھی دو بیٹے جڑ جاتے ہیں اور بعد میں تیسرے چوتھے بیٹے، کاروبار میں گنجائش نہیں ہوتی تو وہ بچے دوسرا کوئی کاروبار کر لیتے ہیں۔ باپ کا انتقال ہو جاتا ہے، اب ورثے کی ترکے کی تقسیم کا مسئلہ آتا ہے، یہاں بڑا مشکل مسئلہ پیدا ہوتا ہے۔ بیٹا یہ دعویٰ کرتا ہے کہ ابا کے ساتھ جب میں شامل ہوا تھا تو وہ دکان صرف 10 لاکھ کی دکان تھی، آج 2 کروڑ کا بزنس، اس میں میرا پورا حق ہے، میں آدھے کا حصے دار ہوں، تو پہلے میرا حصہ آدھا الگ کر دو، پھر باقی آدھے حصے میں بھی میں آدھا حصہ پارٹنر کے طور پہ لے رہا ہوں، باقی آدھا حصہ میں سب کے برابر بھی میرا حصہ ملنا چاہیے۔ اور بقیہ بچے یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ نہیں، باپ کا انتقال ہوا
زندگی بھر آپ کماتے بھی تھے اور وہیں سے آپ کھاتے رہے، وہیں سے آپ اپنے گھر کے اخراجات چلاتے رہے، وہیں سے آپ نے اپنے بچوں کو پڑھایا، اس لیے آپ کو کوئی حق نہیں ملے گا، پورے مال کو برابر تقسیم ہونا چاہیے۔ یہ ہمارے سماج کی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اس میں یہ گزارش آپ سے میں کرنا چاہوں گا، سب سے پہلے یاد رکھیں، والد کے ساتھ آپ کی اگر شراکت ہے یا آپ کے بیٹے کی آپ کے بزنس میں حصے داری ہے، کچھ بھی غلط نہیں ہے کہ آپ کھلی بات کریں کہ باپ کے ساتھ آپ کی شرکت کس طرح ہے، یا تو آپ پارٹنر ہیں تو کتنے فیصد آپ کا اس میں حصہ ہے، کلیئر ہونا چاہیے بات۔ اور اگر آپ پارٹنر نہیں ہیں، کام کر رہے ہیں، تو آپ کو کتنا پیسہ بطور اجرت کے اس میں دیا جائے گا، جیسے روزانہ دے دیا جائے، فلاں دے دیا جائے، یہ مسئلہ باپ کو پہلے کلیئر کر کے جانا چاہیے۔ اور بیٹا جو باپ کے ساتھ کام کر رہا ہے، دوسرے بھائی جو کام نہیں کر رہے، باپ کی زندگی میں اس مسئلے کو صاف کرنا چاہیے۔ یہ غلط ہے کہ زندگی میں آپ اس مسئلے کو گنجلک رکھیں اور انتقال کے بعد لڑتے رہیں۔ کتنے مسائل ہمارے پاس آتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، صرف اس ایک مسئلے پہ جھگڑتے ہیں، بڑا بیٹا دعوے دار ہے، میں باپ کے ساتھ میں نے کاروبار کیا، میری زندگی میں نے اور کچھ نہیں کیا، میری وجہ سے اللہ آپ کو یہ تمہاری زندگیاں ہوئی، تمہاری شادی کی، تمہارا فلک، ساری باتیں اپنی جگہ۔ تقسیم وراثت کا مسئلہ ان سب سے بہت الگ ہے، ذمہ داریوں کو ادا کرنا ایک الگ مسئلہ ہے، وراثت کا مسئلہ الگ ہے۔ اور اگر اللہ نہ کرے ایسا کوئی جھگڑا ہے، تو پھر آپ کو ایک کام کرنا چاہیے کہ جو کچھ باپ کی باتیں، اب اس میں دعوے داریاں بھی بہت ساری ہیں، ابو نے ایک موقع پہ یہ کہا تھا، بیٹا کہتا ہے میں نے نہیں سنا تھا، بڑا بیٹا کہتا ہے باپ نے مجھ سے یہ کہا تھا، چھوٹا بیٹا کہتا ہے میں نے نہیں سنا تھا۔ آپ کو میں یہ مسئلہ صاف طور پہ بتا دوں کہ آپ اگر زندگی میں اس مسئلے کا تصفیہ کر لیتے ہیں، بڑی راحت، بڑا اطمینان۔ اور اگر آپ زندگی میں نہیں کرتے، اہل علم کے پاس لائیے، ساری تفصیلات سننے کے بعد بإذن اللہ وہ آپ کے حق میں جو شریعت کے مطابق فیصلہ ہوگا دے دیں گے، اسے قبول کر لیجئے، عافیت میں رہیں گے۔ یہ یاد رکھیے، اگر انجانے میں بھی آپ کے پاس کچھ پیسہ آ جاتا ہے، آپ اس کے حقدار نہیں ہوتے، اس لیے اس مسئلے کو گنجلک بننے سے پہلے بچانے کی کوشش کیجئے۔ نویں غلطی یہ ہے کہ ہم میں کے بہت سارے لوگ مشترکہ کاروبار کرتے ہیں، لیکن اس میں اشتراک کی نوعیت، حصے داری، پارٹنرشپ کی نوعیت متعین نہیں ہوتی، وہ اجرت پہ کام کر رہے ہیں۔ اجرت کیا ہے؟ یا یہ کہ وہ باپ کا صرف ہاتھ بٹا رہے ہیں، اس کے بدلے میں جو کھانا پینا، گھر کا خرچ چل رہا ہے، وہی کافی ہے، یا یہ کہ وہ پارٹنر ہیں، یہ حیثیتیں متعین ہونی چاہیے۔ یہ وہ غلطی ہے جو ہمارے سماج میں کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں بعد میں جا کر جھگڑے کی نوبت آتی ہے۔ اور دسویں اور آخری غلطی جو آج میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں، یہ حقیقت میں غلطی نہیں، لیکن تقسیم وراثت سے متعلق ایک بڑا اہم مسئلہ، وہ کیا ہے؟ کیا کوئی باپ مرنے سے پہلے اپنی زندگی کے آخری میں اپنے بچوں میں اپنی جائیداد تقسیم کر سکتا ہے کیا؟ یہ ایک مسئلہ ہے۔ یہ بات یاد رکھیں، اگر آپ زندگی ہی میں تقسیم کر دیتے ہیں تو اسے وراثت نہیں کہتے ہیں، اسے وراثت نہیں کہتے، وراثت آپ کے انتقال کے بعد ہی ہوتی ہے، گرچہ وہ بچوں کے نام پہ بعد میں ہو، لیکن آپ اگر کے لکھوا دیتے ہیں تو یہ کہا جائے گا کہ زندگی میں آپ نے دے دیا ہے۔ آپ اگر زندگی میں بانٹ رہے ہیں، دے رہے ہیں بچوں کے پاس، تو پھر اس کو یاد رکھیے، وراثت اس کو نہیں کہا جائے گا، پہلی بات۔ دوسری بات، کیا کسی والد کے لیے، اسی سے جڑا ہوا مسئلہ، کیا کسی انت آدمی کے لیے یہ صحیح ہے وہ اپنی ساری جائیداد اپنے بچوں کے اندر بانٹ دے جب اسے لگ رہا ہے میری عمر ہو گئی ہے؟ تو کئی اہل علم نے کہا ایسا نہیں کرنا چاہیے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہی زیادہ بہتر ہے۔ کیوں کہا؟ اس کے پیچھے کئی مسئلے، ایک تو یہ، آپ کو کیا پتا کہ آپ کی موت واقعی قریب ہے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کی عمر میں اور درازی لکھی ہو، اور جب آپ کا انتقال ہو سکتا ہے ان میں سے بعض باحیات نہ رہے اور اللہ کے فیصلے کے مطابق وہ آپ کی وراثت میں حصے دار نہیں ہوں گے۔ میں آپ کو بتاؤں، سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قصہ میں نے سنایا، انہوں نے کہا نا میں اپنا سارا مال اللہ کی راہ میں وقف کر دینا چاہتا ہوں، اس لیے کہ صرف ایک بیٹی میری ہے، اللہ کے نبی نے منع کر دیا کہ ایک ثلث سے زیادہ مت کرو۔ آپ حضرت سعد ابن ابی وقاص کی زندگی پڑھ کے دیکھیں، اللہ نے ان کو شفا دی، بڑی لمبی عمر پائی، اور اس کے بعد ایک بہت بڑے قائد بنے، کمانڈر بنے، اور نہ صرف یہ بلکہ اللہ تعالیٰ ان کو صاحب اولاد بنایا، کئی بچے ان کے ہوئے۔ تو اللہ تعالیٰ کے پاس آپ کی تقدیر میں کیا لکھا ہے آپ کو کیا پتا ہے؟ زندگی میں پورا مال نہ بانٹیں، پورا مال بانٹ کر کہیں گے کہ بچے، اس میں ایک مسئلہ بعض اہل علم نے یہ بھی ذکر کیا ہے کہ تجربے میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ زندگی ہی میں ساری چیزیں بانٹ دی جاتی ہیں
تو کئی بار بوڑھے ماں باپ کو دیکھنے والی کوئی اولاد باقی نہیں رہ جاتی، اور کئی بار وہ جو پہلے اچھی نظر سے دیکھتے تھے اولاد میں سے بعض ایسی ناخلف بھی ہوتی ہے، تقسیم ہو جانے کے بعد باپ اور ماں کا دیکھنے والا کوئی نہیں ہوتا، اس لیے زیادہ بہتر ہے کہ تقسیم نہ کریں۔ لیکن اگر آپ کو لگتا ہے آپ کی عمر بڑی ہو گئی ہے اور جائیداد رکھے ہوئے ہیں، بچوں کو ضرورت ہے، آپ ایک طریقہ یہ اپنائیں کہ جائیداد کا اکثر حصہ تحفے اور عطیے کے طور پر ساری اولاد میں بانٹ دیں، لیکن کچھ حصہ اپنے لیے باقی رکھیں جو آپ کی ضرورتوں کو پورا کرے، آپ کے انتقال کے بعد پھر بقیہ حصہ وراثت کے طور پہ بٹ جائے۔ یہی طریقہ سب سے زیادہ قریب اور بہتر ہے، اس کا ہم اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے۔ حاضرین گرامی، میں نے جیسے کہا آج کا ہمارا اپنا جو عنوان تھا اس میں آخری جو مسئلہ تھا وراثت کی تقسیم میں ہونے والی غلطیوں سے متعلق، میں نے کہا غلطیاں بہت ساری ہو سکتی ہیں، خاص طور پر بڑے بھائیوں کا چھوٹے بھائیوں پہ ظلم کرنا، بھائیوں کا بہنوں پہ ظلم کرنا، یا باپ کے ساتھ جو پارٹنرشپ میں تھے یا شراکت دکان چلاتے تھے وہ ایسے بھائیوں کے ساتھ جو بھائی ان کے حصے دار نہیں، یہ ساری غلطیاں سماج میں رائج ہیں۔ کرنا کیا چاہیے ہم اور آپ؟ ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ ان غلطیوں سے بچتے ہوئے وراثت کی تقسیم کے سلسلے میں کتاب و سنت کی تعلیمات پہ عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں۔ میں نے جیسے کہا عنوان بہت طویل ہے، اگر تقسیم کے طریقے پر بات ہوگی تو بات دور جائے گی، میں نے کوشش کی کہ کم وقت میں زیادہ باتیں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو جو کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی گئیں آپ نے سنی، ان باتوں کو سمجھ کر ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دو تین اہم باتیں آپ کے سامنے درس سے الگ ذکر کر دوں۔ ایک تو یہ ہے، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شاگرد ہیں محمد الجبالی، انہوں نے ایک فارمیٹ تیار کیا ہے کہ کوئی بھی آدمی اگر اس فارمیٹ کا خیال رکھے تو بڑا خیر ہوگا۔ وہ فارمیٹ کیا ہے؟ اس فارمیٹ میں آپ کو اگر آپ وصیت کر رہے ہیں تو وصیت لکھ دیں، آپ نے قرضہ لیا ہے کسی کو وہ لکھ دیں، آپ کا قرضہ کسی کے پاس سے آنا ہے تو لکھ دیں، یہ جو ہے باقاعدہ انہوں نے ایک فارمیٹ بنایا ہوا ہے۔ اس فارمیٹ کو اسلامک انفارمیشن سینٹر کے بھائیوں نے انگلش میں ہے پرنٹ کیا ہے، کچھ محدود نسخے ہیں پرنٹ کیے ہوئے، یہ نسخے آپ جاتے ہوئے ایک ایک فیملی والی ایک ایک لے جائیں، اور اگر آپ کے پاس فارمیٹ یہ نسخے ختم ہو جاتے ہیں پی ڈی ایف میں آپ کو مل جائیں گے، پرنٹ آؤٹ نکال کر بھی آپ لکھ لے سکتے ہیں۔ اس سے کیا ہوگا، اللہ نہ کرے کسی دن آپ کا انتقال ہوتا ہے، کم سے کم ایک ڈاکومنٹ رہے گا جس میں پتا چلے گا آپ کو قرضہ کس کس کو دینا ہے، آپ کا قرضہ کہاں کہاں سے آنا ہے، اور ساتھ میں یہ بھی پتا چلے گا کہ آپ کو وصیت آپ نے کس کے حق میں کیا کی ہے کیا نہیں کی ہے۔ ایک اچھی جو ہے فائل ہے جو آپ اپنے ساتھ رکھی ہے تو بڑا فائدہ اس کے اندر ہو سکتا ہے۔ دوسری بات، جیسے آپ کے سامنے بتایا گیا کہ الحمدللہ ایک کمیٹی آئی آئی سی کے تابع رہ کر بنائی گئی ہے، اس کے علاوہ الحمدللہ مرکزی مسجد میں دارالافتاء کا بورڈ ہے، اس کے علاوہ ہر مسجد کے الحمدللہ ہمارے جو مسجد کے ائمہ ہیں ان میں کی اکثریت ایسی ہے کہ آپ کے چھوٹے موٹے مسائل سے لے کر بڑے مسائل تک خود جواب دے سکتے ہیں یا جواب فراہم کر سکتے ہیں، ان سے رابطہ کیجئے۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اب آپ کے سامنے فضیلت الشیخ امین الرحمن عمری مدنی حفظہ اللہ کو دعوت دیتا ہوں کہ کچھ مثالیں پریکٹیکل وہ آپ کے سامنے دے دیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ وراثت کی تقسیم کیسے کی جاتی ہے۔ اللہ تعالی ہم اور آپ کو علم نافع عطا فرمائے، عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔